इस्लामाबाद की बारिश तेज थी। आयशा अपने छोटे भाई को स्कूल से लेने जा रही थी। इसके कपड़े सादा थे, बालों पर दोपट्टा और चेहरे पर एक मासूमियत थी जो बारिश में भी चमक रही थी। अचानक एक सियाह लग्जरी कार ने तेज ब्रेक लगाई। पानी का एक बड़ा छींटा आयशा पर पड़ा। इसके कपड़े पूरी तरह गीले हो गए। कार का दरवाजा खोला और ज़ैन बाहर निकला। लंबा, खूबसूरत, महंगे सूट में और चेहरे पर गुरूर। क्या तुम्हें सड़क नजर नहीं आती? इसने तेज लहजे में कहा। आयशा ने आंखें उठाकर उसकी तरफ देखा। और आपको लोग नजर नहीं आते जो पैदल चल रहे हैं? ज़ैन हैरान रह गया। कोई लड़की इससे इस लहजे में बात कर रही थी। वो मुस्कुराया मगर गुस्सा छुपाया। तुम बहुत होशियार लगती हो। नाम क्या है तुम्हारा? आयशा ने जवाब नहीं दिया। भाई का हाथ पकड़ा और चल पड़ी, मगर ज़ैन की आंखें इसके पीछे लगी रहीं। रात को घर पहुंचकर भी वो इस सादा सी लड़की का चेहरा भूल ना सका। दूसरी तरफ आयशा अपनी माँ से कह रही थी, अम्मा, आज एक बहुत बड़ा आदमी मिला। बहुत गुरूर था इसमें। माँ ने मुस्कुराकर कहा, बेटी, अमीर लोगों से दूर रहा करो। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। ज़ैन ने अपने ड्राइवर को हुक्म दिया, इस लड़की का पता निकालो। ज़ैन लाइब्रेरी में आयशा से दोबारा टकराता है। आयशा एक छोटी सी लाइब्रेरी में पार्ट टाइम काम करती थी। एक दिन दरवाजा खिला और ज़ैन अंदर दाखिल हुआ। तुम यहाँ? आयशा हैरान हो गई। ज़ैन ने किताब उठाते हुए कहा, मैंने सोचा तुमसे माफ़ी मांग लूँ। बारिश वाला वाक़या, मुझसे गलती हो गई। आयशा ने मुस्कुराकर कहा, माफ़ी की कोई ज़रूरत नहीं, बस अगली बार एहतियात कर लिया करो। बातों बातों में ज़ैन को पता चला कि आयशा मास्टर ऑफ आर्ट्स अंग्रेजी कर रही है। वालिद का साया सर से उठ चुका है और वो घर की जिम्मेदारियां संभाल रही है। इसकी सादगी और ज़हानत ने ज़ैन को मुतासिर कर दिया। ज़ैन ने पूछा, तुम्हें क्या पसंद है? आयशा ने शर्माते हुए कहा, किताबें और सुकून। शाम को ज़ैन अपने दोस्त से बोला, ये लड़की बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसके सामने मेरा सारा गुरूर बेमानी लगता है। आयशा घर जाकर अपनी बहन से बोली, आज वो वही लड़का लाइब्रेरी आया था। अजीब है, मगर बात करने में अच्छा लगा। ज़ैन ने आयशा को लाइब्रेरी से घर ड्रॉप करने की पेशकश की। बारिश दोबारा शुरू हो गई तो आयशा मजबूरा कार में बैठ गई। रास्ते में ज़ैन ने कहा, मैं बिजनेस करता हूँ, मगर दिल से फ़नून लतीफ़ा और किताबें पसंद करता हूँ। आयशा ने हंसकर पूछा, तो फिर इतना गुरूर क्यों? ज़ैन ने संजीदगी से जवाब दिया, शायद तुम्हारे सामने आने के बाद ये गुरूर टूट रहा है। आयशा। घर पहुंचकर आयशा ने दिल में सोचा, ये लड़का खतरनाक है, मेरे दिल को हिला रहा है। ज़ैन घर पहुंचकर अपने सेक्रेटरी से बोला, आयशा के बारे में हर चीज़ जाननी है। उसी रात आयशा की माँ को ज़ैन के ख़ानदान का पता चल गया और वो घबरा गईं। बेटी, उन लोगों से दूर रहो, हम उनके बराबर नहीं। ज़ैन के घर में एक बड़ी मीटिंग थी। इसके वालिद ने एक अमीर घराने की लड़की का रिश्ता तय कर दिया था। ज़ैन ने टेबल पर हाथ मारकर कहा, अब्बा, मैं इस शादी के लिए तैयार नहीं हूँ। वालिद गुस्से से बोले, ज़ैन, ये कोई तुम्हारी मर्जी की शादी नहीं है। खानदान की इज्जत और बिजनेस का मामला है। ज़ैन ने चुपचाप कमरे से निकलकर अपने ड्राइवर को हुक्म दिया, आयशा की बहन की शादी का पता निकालो। शादी की तकरीब में ज़ैन बगैर बलाए पहुंच गया। खूबसूरत सूट में आंखें आयशा को ढूंढ रही थीं। जब आयशा ने उसे देखा तो हैरत से पूछा, तुम यहाँ कैसे? ज़ैन ने नर्म आवाज में कहा, तुम्हें देखने आया हूँ आयशा, तुम्हारे बगैर सब कुछ बेरंग लगता है। आयशा ने शर्माते हुए नजर झुका ली, मगर दिल में एक गर्म लहर दौड़ गई। रात देर गए जब सब सो गए तो आयशा ने ज़ैन को फ़ोन किया, तुम्हें मेरे घर आने का हक नहीं, हम मुख्तलिफ दुनिया के हैं, तुम्हारा ख़ानदान कभी हमें कबूल नहीं करेगा। ज़ैन ने जवाब दिया, दिल एक ही दुनिया का है आयशा, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता।
لیکن اگلے دن زین کے والد کو پتہ چل گیا کہ ان کا بیٹا ایک عام گھرانے کی لڑکی کے پیچھے پڑا ہے۔ انہوں نے غصے میں عائشہ کے گھر والوں کو دھمکی دینے کا فیصلہ کر لیا۔ زین کے والد نے عائشہ کے گھر پر دباؤ ڈالا، اگر تمہاری بیٹی میرے بیٹے کے قریب آئی تو تم لوگوں کا بھلا نہیں ہوگا۔ عائشہ نے ماں کے رونے کو دیکھ کر فیصلہ کر لیا۔ وہ اپنی نوکری چھوڑ کر لاہور چلی گئی، وہاں ایک یونیورسٹی میں داخلہ لے لیا اور ایک چھوٹے سے کمرے میں رہنے لگی۔ زین پاگل ہو گیا۔ وہ رات دن عائشہ کو کال کرتا، میسج کرتا، مگر جواب نہیں آتا تھا۔ آخر کار اس نے لاہور کا رخ کیا اور عائشہ کو ڈھونڈنے لگا۔ ایک دن یونیورسٹی کے کینٹین میں زین نے عائشہ کو دیکھ لیا۔ وہ کتاب پڑھ رہی تھی، آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ زین نے آگے بڑھ کر کہا، عائشہ، تم نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ کیا تمہیں میری کوئی پرواہ نہیں؟ عائشہ آنسوؤں سے بھری آواز میں بولی، زین، تمہارے خاندان کی وجہ سے میں تمہیں نقصان نہیں پہنچانا چاہتی۔ تمہارا مستقبل روشن ہے، میرے ساتھ تمہاری عزت خراب ہو جائے گی۔ زین نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میں تمہارے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں، اگر تم نہیں تو میں بھی نہیں۔ دونوں نے کئی گھنٹے باتیں کی۔ عائشہ نے کہا، زین، تم گھر واپس جاؤ، میں ٹھیک ہوں۔ مگر دن سے وہ بھی زین کو چھوڑنا نہیں چاہتی تھی۔ زین نے اپنے باپ سے کہا، ابا، میں بزنس چھوڑ رہا ہوں، عائشہ کے پاس جا رہا ہوں۔ والد نے روکا، مگر زین نے ایک نہیں سنی۔ وہ لاہور پہنچ کر عائشہ کے پاس رہنے لگا۔ دونوں نے چھوٹی چھوٹی خوشیاں منائیں، پارک میں چہل قدمی، چائے کی دکان پر بیٹھ کر باتیں اور کتابیں شیئر کرنا۔ ایک دن زین کے والد نے عائشہ پر جھوٹا الزام لگا دیا کہ وہ پیسے کے لیے زین کے پیچھے پڑی ہے۔ جب یہ بات عائشہ تک پہنچی تو وہ ٹوٹ گئی۔ وہ روتے ہوئے زین سے بولی، دیکھا، تمہارا خاندان مجھے کبھی قبول نہیں کرے گا۔ زین نے غصے میں والد کو فون کیا، اگر عائشہ نہیں تو میں بھی آپ کا بیٹا نہیں۔ عائشہ نے رات کو سوچا کہ شاید وہ زین کے لیے بوجھ بن رہی ہے۔ وہ خاموشی سے اپنا سامان پیک کرنے لگی۔ زین جب عائشہ کے کمرے میں پہنچا تو وہ خالی تھا۔ وہ پاگل ہو گیا۔ پورا لاہور چھان مارا، پھر اسلام آباد اور آخر کار مری کی طرف نکل پڑا، جہاں عائشہ کی خالہ رہتی تھیں۔ مری کی ٹھنڈی ہوا میں عائشہ بیمار پڑ گئی تھی۔ زین جب اس کے پاس پہنچا تو اسے بستر پر کمزور حالت میں دیکھ کر رو پڑا۔ عائشہ، تم نے مجھے مار ڈالا تھا، تمہارے بغیر میں مر جاتا۔ عائشہ نے کمزور آواز میں کہا، زین، میں تمہیں خوش دیکھنا چاہتی تھی، تمہارے خاندان کے بغیر تم کبھی مکمل نہیں ہو سکتے۔ زین نے اسے گلے لگا لیا اور کہا، تم ہی میرا خاندان ہو، تم ہی میری دنیا ہو۔ اس نے عائشہ کی دیکھ بھال کی، دوائیں دیں اور کھانا کھلایا۔ دونوں نے پہلی بار کھل کر اپنی محبت کا اعتراف کیا۔ زین فوراً اسلام آباد واپس آیا۔ والد اسپتال میں تھے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ حالت سنگین ہے۔ زین نے والد کے پاس بیٹھ کر کہا، ابا، میں نے آپ کو تکلیف دی، مگر عائشہ میری زندگی ہے۔ والد نے آنکھیں کھول کر کمزور آواز میں کہا، بیٹا، میں نے غلطی کی، جو دل چاہے کرو، میں تمہیں خوش دیکھنا چاہتا ہوں۔ زین نے فوراً عائشہ کو فون کیا اور اسے واپس اسلام آباد آنے کو کہا۔ جب عائشہ آئیں تو زین نے اس سے کھل کر باتیں کی۔ عائشہ نے کہا، زین، میں تم سے محبت کرتی ہوں، مگر خاندان کے بغیر نہیں۔ زین نے وعدہ کیا، میں سب ٹھیک کر دوں گا، تم بس میرے ساتھ رہو۔ دونوں نے مل کر والد سے معافی مانگی اور والد نے دونوں کو برکت دی۔ خاندان دونوں طرف سے راضی ہو گئے۔ زین نے عائشہ کو ایک خوبصورت سرپرائز ڈیٹ پر لے گیا، وہی جگہ جہاں پہلی بار بارش میں وہ ٹکرائے تھے۔ زین نے کہا، اس بار بارش نہیں، صرف محبت ہے۔ عائشہ، تم نے میرے غرور کو توڑا اور میرے دل کو جیت لیا۔ عائشہ نے شرماتے ہوئے مسکرا کر کہا، تم نے بھی میرے دل کی راہیں بدل دی زین، میں تمہارے بغیر سوچ بھی نہیں سکتی۔ شادی کی تقریبات شروع ہو گئیں۔ مہندی، مایوں اور دونوں خاندانوں کے درمیان خوشگوار ماحول بن گیا۔ عائشہ کی ماں خوشی سے رو رہی تھی۔ شادی کا دن آیا۔
عائشہ سفید لباس میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ زین نے نکاح پڑھا اور عائشہ کا ہاتھ تھام کر کہا، آج سے تم میری دنیا ہو، ہر خوشی اور غم میں ساتھ رہیں گے۔ عائشہ نے آنکھوں میں آنسوؤں کے ساتھ جواب دیا، اور تم میرے دل کی راہیں ہو زین، ہمیشہ کے لیے۔ شادی کے بعد دونوں نے ایک دوسرے سے وعدہ کیا کہ خاندانی اختلافات کو کبھی درمیان میں نہیں آنے دیں گے۔ زین کے والد نے دونوں کو گلے لگایا اور کہا، اب میں سکون سے مر سکتا ہوں۔ وقت گزرنے کے ساتھ دونوں نے ایک خوشحال زندگی شروع کی۔ عائشہ نے اپنی پڑھائی مکمل کی اور زین نے بزنس کو نئی سمت دی۔